ہم ملنگوں کے ولی جلوہ دکھانے آ جا, اس زمانے کے علی جلوہ دکھانے آ جا. منتظر کون ہے منتظر یہ کبھی دیکھ ذرا, پنتنے پاک نبی کعبہ و قرآن و خدا. مذہب حق کا دین مبین کی تشریح کے ہمراہ ہمارا بنیادی موضوع ہوگا امیر العمراء بقیت اللہ حجت خدا ہمارا آسرا امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام. منتظر ٹی وی کے ناظرین اپنی تشنگی کا اظہار کر سکتے ہیں, اسکرین پر دیے گئے واٹس ایپ نمبر اور ای میل کے ذریعے سوالات بھیج سکتے ہیں, اور بحیثیت سائل حق آپ کی نمائندگی کرے گا آغا شیرازی. جہاں سلطان العلماء علامہ غضنفر عباس ہاشمی توصیفی موجود ہوں گے, اس کو جو مولا کی توقی ملی ہے مرض الموت کے درمیان, تو مولا نے لکھا یہی تھا کہ اعظم اللہ ہو اجر اخوان کا فیکا فعنا کا میت ما بینا کا و بینا ستت ایام فجما امرا کا ولا تو سے الا احد فعن الغیبت القبرا الا ما شاء اللہ الا فمن ادعى المشاہدۃ قبل خروج السفیانی و صحت فهو مفتر کذاب. علم حق کے ہر متلاشی متلبی متقاضی کے لیے منتظر ٹی وی کے ذریعے جانیں گے اپنے سوالات کے جوابات. یہ ہے توصیف آن لائن.